مزاحیه خبر کنن امرو علی گورگل یکی سامنے حاضر سوسے تری میر علی و پبلک سکول مرجگونی سالانہ نتائج اعلان تقریب منعقد گوین یوت پی این دی تقریب پینو شرکت بیالا وزیر اعلا گلگت بلتستان اب عبدالقاسمی حق و شافی امکان یوت پی این بلتستانی آرمی چیف اپو رحیم باجوی فیاپو سی خپولی کا کوری فیاپو استقبال بین زرے زر فیر دوی فری گلگت بلتستان وزیر داخلہ اپو یاسینی فیاپو سی سیکریٹی دارون لا سختی بیو زرے ہدایت من فیر سیکریٹی ساتھ بی فلا اپو رحیم کوری فیاپو خپولو شافی ان زرے زر فیر کوری فیاپو ہیلیکوپٹر لا موما کوری ذاتی ریڑو گیتے ہو من زرے زر فیر بلتستانی آرمی چیف ابراہیم پاجوائی فیاپو سی سیکیورٹی ساتھ دی فیلا بان اور کلا ہیلمیٹ استعمال بے زرے زر فیر یا ہدایت دکا عمل بے سے مرجگوری بان اور کلا ہیلمیٹ سکون دکا مگلان لا ماتھو ما بجلی گری ٹنکنگ کھائی کھرے جامحہ سو سے وزیر اعلیٰ اپ عبدالقاسمی فیقو سی متوقع دورے کا بجلی گری عملہ سی ٹینکنگ کے بھی بان اور کن پھیو سے دفن بیا سے دنہ گیمبو فوری اقدامات اٹھائی بیا سے ٹینکی کانڈر پولا بان اور تھننا بیا سے جالتا سے چاہ زبانہ آئندہ سا بان اور کھیر بار گس پنجرے زر سے دری دی تاریب پینو ڈاکٹر مہدی فیقو شاہی انجرے زر سے خوری فیاپو سے نتا ملنا ٹکا وطا ماں کنی اوہی ملنا ٹکا تا من زرے زر سے خوری فیاپو سے بیم جن مدا میں بیم اللہ بھارولے چک اجاد بسد زرے زر سے دے بیم اللہ ٹکے چکتا سے بیم جن گسگستا چک من زرے زر سے تا ایتا موسم حوار کل راس نابیو دری جہاز پو اوم و مسو زرے زر سے جہاز جاز والا جہاز پو بری مقام پکا پینچر سن سے یوت جدید دور تھون ما وقت نمزون سان چیش ونیوت پی یار سکا یکم جنوری 2020 انا سائنسدان کنی تحقیق بیسے فارمولے چک اجاد بیسے دے فارمولو اتا تکا پھرے 5:30 بجنگ نیما شہر بین دے گانا صبح 7:30 بجنگ نیما نوین جرے زر سے یونه یم بود دیرین حبار کنسانس اری گرگل لا اجازت چیز بیوز خدای فارا